خوش آمدید دوستو، امید کرتا ہوں آپ تمام خیریت سے ہوں گے اور میرے نسخہ جات ٹوٹکا جات کی تمام ویڈیوز کو ضرور دیکھا ہوگا اور ان سے فائدہ بھی ضرور حاصل کیا ہوگا۔ آج جو میں ویڈیو آپ کے لیے لے کر آیا ہوں کہ گھر بیٹھے بالوں کے لیے بہترین کنڈیشنر تیار کریں، اس کے لیے آپ تھوڑی سی مہندی لیں اور اس میں ایک بڑا چمچہ تیل ملائیں اور دودھ میں مہندی گھول لیں۔ جب اچھی طرح گھول لیں تو ایک چائے کا چمچہ کافی ملا لیں اور سر میں لگائیں۔ 2 گھنٹے بعد اپنے سر کو دھو لیں، اس سے بالوں میں انشاءاللہ چمک آ جائے گی۔ اس کے علاوہ کچھ خواتین اسے چھان کر بھی لگاتی ہیں۔ یہ تھا آج کا ٹوٹکا، اگلی ویڈیو میں میں آپ کے لیے لے کر آؤں گا مہندی سے بالوں کو چمکدار اور مضبوط بنائیں۔ تو دیکھتے رہیے، لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے۔ اگر آپ کو کوئی جسمانی یا ذہنی مسئلہ درپیش ہو تو آپ ہم سے رابطہ کے لیے کمنٹس میں جا کر مسئلہ لکھ دیں، ہم آپ کو اس مسئلے کا انشاءاللہ حل ضرور بتائیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو نیچے سبسکرائب والا بٹن دبائیں، بٹن دبانے کے بعد آپ اس کے ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اس پر بھی کلک کر دیجئے تاکہ آپ کو ہمارے تمام نئے آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔